لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول. يو ٹریول کی جانب سے منفرد عمرہ پیکج، 21 دنوں کا مکمل پیکج صرف 95,800 روپے میں. جی ہاں، صرف 95,800 روپے میں مکمل عمرہ پیکج. پہلا گروپ روانگی 1 جنوری، دوسرا گروپ روانگی 17 جنوری، تیسرا گروپ روانگی 29 جنوری. دیر مت کریں، گروپ بکنگ میں اپنا نام فوراً شامل کروائیں. معلم کی خدمات کے ساتھ مکمل رہائش، مکمل ٹرانسپورٹ، زیارات اور کھانے کی سہولت کے ساتھ ہمارے لائسنس پر سعودی عرب کا وکالہ بنوائیں اور بہترین ریٹس کے ساتھ 2 سے 3 ہفتوں میں اپنا ویزا سٹمپ کروائیں. یو ٹریول، چیف ایگزیکٹو خرم سجاد ایمان، 0300-775-5002. یو ٹریول، پرانا رسول روڈ، ریلوے فاٹک، منڈی بہاؤدین.